हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह में सब पर सलामती हो। मेरा नाम इरफान आरिफ है। मैं मुल्क पाकिस्तान कराची शहर से बात कर रहा हूँ। मैं बान मुक़द्दस का स्टूडेंट हूँ। यीशु मसीह का मैं खादिम हूँ। आमीन प्रेज़ द लॉर्ड। जी, आप जो हमारा चैनल देख रहे हैं वो देख रहे हैं हैकल टीवी। हालेलुया। जी, ये हैकल टीवी आप लोगों के लिए है ताकि आप इसमें से खुदा उनके नाम को, इज़्ज़त को, उसके कलाम को सुन सकें। आमीन प्रेज़ द लॉर्ड। जी, आज सुबह जो हमारा प्रोग्राम चलता है हैकल टीवी में, वो चलता है ज़िंदगी की रोटी। हालेलुया। तो आज ज़िंदगी की रोटी आप खाएंगे। हालेलुया। जी, इससे पेश करके आप ज़िंदगी की रोटी खाएं। मेरी तरफ से, मेरे ख़ानदान की तरफ से, हैकल टीवी की तरफ से आप सबको मैरी क्रिसमस एंड हैप्पी न्यू ईयर। आमीन प्रेज़ द लॉर्ड। तो जी, आज हम ज़िंदगी की रोटी में से, ज़िंदा बश कलाम में से कुछ सीखेंगे। आज का जो हमारा मज़मून है कि हम जो कलाम की तहकीकात करते हैं तो खुदा हमारे साथ क्या करता है। आमीन प्रेज़ द लॉर्ड। तो जी, मेरे साथ में निकाल लें पुराने अहदनामा में से इंसान की किताब, उसका 13 बाब, और हम उसकी पढ़ेंगे 13वीं आयत। जी, कलाम मुक़द्दस में खुदा का पाक रूह क्या फरमाता है, ज़रा गौर से सुनिएगा। जी, लिखा है, जो कलाम की तहकीक करता है अपने आप पर हलाकत लाता है। आमीन प्रेज़ द लॉर्ड। क्या लिखा है जी, जो कलाम की तहकीक करता है वो अपने आप पे क्या करता है, हलाकत लाता है। जी, आगे क्या लिखा है दरअसल। जी, आगे लिखा है, पर जो फरमान से डरता है वो अजर पाएगा। आमीन प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा उनके ज़िंदा बश कलाम को पढ़े, सुने और समझे जाने आप सब पर बड़ी बरकत हो। हालेलुया। जी, आप प्रोग्राम देख रहे हैं हैकल टीवी के अंदर ज़िंदगी की रोटी। जी, हमने कलाम मुक़द्दस में से तिलावत किया पुराने अहदनामा में से मिसाल की किताब, उसका 13 बाब, उसकी 13 है। उसमें हमने क्या पढ़ा कि लिखा है कि जो कलाम की तहकीक करता है वो क्या करता है, हलाकत करता है, और जो क्या करता है, फरमान पे क्या करता है, अमल करता है, वो क्या करता है, बरकत पाता है। आमीन प्रेज़ द लॉर्ड। बहुत अच्छी सी बात है। हमें मिसाल की किताब सिखा रहे हैं। मिसाल की किताब हमें अक्ल की किताब है। मैं ऐसे समझता हूँ कि हमें अक्ल देती है। हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। अगर हमें अक्ल चाहिए तो हम मिसाल की किताब पढ़ा करें। हालेलुया। जी, कलाम मुक़द्दस में से सिंपल सी बात है, समझने की बात है, जो इस बात की वज़ाहत कर रही है। इसमें ज़्यादा बोलने की ज़रूरत ही नहीं। मैं समझता हूँ कि जो खुदा का कलाम हमें बता रहा है, कहने का मकसद ये है कि तहकीक से मतलब ये नहीं कि हर बात पे यानी कि कहना कि नहीं इस तरह नहीं तो उस तरह। तहकीक ये होता है कि आप खुद से जजमेंट, खुद से प्रोफेसर हम जो बन जाते हैं कि हम उसे कहते हैं ये गलत है। अरे मेरे भाई, अगर ये गलत है तो फिर खुदा ने ये बात लिखी, कहने का मकसद है। अगर एक काम मिसाल के तौर पे, अगर आप एक मिसाल तो आपको शायद अजीब लगेगी, मगर मुझे आप ही के माइंड के लिए ऐसे मिसाल देनी पड़ती है कि आप लोगों को ईजी हो समझने में। हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। एक मिसाल के तौर पे एक चाय है। चाय जो है वो दूध ही के साथ बनती है। हालेलुया। अगर हम बोले दूध की जगह हम दही डालें है तो वो भी दही भी तो दूध ही से बनती है ना, कहने का मकसद है। तो अगर हम बोले कि चाय में दही डाल के हम चाय बनाएं तो ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता। बेशक इस बात को मानते हैं, दूध ही से दही बनती है, यानी कि दूध जो है वो दही को जन्म दे रहा है, यानी कि जो है दही दूध की जगह नहीं आ सकती। तो इसी तरह कहने का मकसद है कि वो चाय नहीं बन सकती, हम चाय नहीं से कह सकते। आमीन प्रेज़ द लॉर्ड। तो इसी तरह कहने का मकसद है, इसी तरह खुदावंद ये फरमा रहे हैं कि तुम मुझ में से पैदा हो, मैं तुम में से पैदा नहीं हुआ कि जो तुम मुझे सिखाओगे या तुम मुझे बताओगे कि इस अदारे में इस तरह चलना है, जो मेरी बातें हैं वो गलत है और तुम सच्चे हो। तो इसी तरह दही का काम दूध को बताना नहीं है कि तुम इसका क्या नाम लेते हो कि चाहे तुम मेरे में से निकले हो, बल्कि दूध का जो है वो काम है दही को कहना कि तुम मुझ में से निकले हो और मुझ में ही से बहुत सी चीज़ें निकलती हैं। मैं ही क्या हूँ, बेस हो तुम लोगों का, यानी कि मैं जो चाय के अंदर मेरा ही काम है जाके उस चाय को बनाना, तेरा काम नहीं है। हाँ, जहाँ तेरा काम है वहाँ तू ही करेगी, मगर फिर भी नाम मेरा ही आएगा कि जो दही है वो दूध ही से बनती है। आमीन प्रेज़ द लॉर्ड। तो कहने का मकसद है कि बात करने का मतलब है, अगर किसी मुर्दे को ज़िंदा करना है तो आप ज़िंदा नहीं कर सकते। पूरी रात पीटते रहे, पूरी ज़िंदगी पीटते रहे, नहीं होगा। हाँ, अगर आप खुदा के नाम से, यीशु नाम से आएंगे तो वो ज़िंदा हो। यानी कि बात वही, कहने का मकसद है बात वही करने। बेशक लोग बोलेंगे कि यार इस शख्स ने क्या किया, मुर्दा ज़िंदा किया, किसके वसीला से, खुदा के वसीला से। तो कहने का मकसद है इसी तरह अगर हम दही को किसी चीज़ में यूज़ करते हैं तो हम क्या कहते हैं, यार दही दूध ही से बनी है यार,
تو کتنا ٹیسٹ ہے. تو بات کہنے کا مقصد ہے, کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر ایک چیز کو دیکھا جائے کہ جس میں سے نکلتا ہے اس کی امپورٹڈ ہوتا ہے, یعنی کہ دودھ جو ہے سربراہ ہے, دہی جو ہے وہ ہے چھوٹے پیمانے پہ آتی ہے. اب دہی دودھ کو نہیں کہہ سکتی کہ تم مجھ میں سے نکلی ہو, اور دودھ بولے کہ نہیں دہی مجھ میں سے نکلی. کہنے کا مطلب یہ ہے. تو اگزامپل دینے کا مطلب ہے دودھ اور دہی کا مطلب یہ ہے, کہنے کا کہ ایزیلی اگزامپل میں نے آپ کو دی ہے. کہنے کا مطلب ہے کہ ہمیں یہ چیز سکھائی جا رہی ہے کہ کلام کی تحقیقات نہیں کرنی ہے, ہمیں کلام کے فرمان میں رہنا ہے, کیونکہ ہم کلام میں سے پیدا ہوئے ہیں. ہم کلام سنا سکتے ہیں, ہم کلام کو رد بد نہیں کر سکتے, جو کہ آج موسٹلی ایسا ہے. اگر آپ بتیسویں پہ کرو تو اس پہ بحث لوگ کرتے ہیں. بھائی آپ کو جو اچھا لگتا ہے آپ ماننے, نہیں اچھا لگتا سائڈ پہ. آج دیکھا جائے تو بحث ہوتی ہے کہ 3 خدا ہیں, باپ بیٹا روح القدس. ہمیں تو یہی نہیں پتہ. ہم کہتے ہیں تثلیث الفاظ ہے کہاں کا؟ تثلیث ہمارا الفاظ نہیں, تثلیث غیر قوم کا ہے. بائبل مقدس میں تثلیث الفاظ ہے ہی نہیں اگر دیکھا جائے تو کہنے کا مقصد یہ پوائنٹ ہے, یہ چیزیں ہیں, یہ باتیں ہیں کہ جس کو ہم کیا کرتے ہیں, اگنور کرتے ہیں اپنی زندگی میں. اس پہ بحث کرتے ہیں. موسٹلی کلیسیا بحث کرتی. تو یہ ہمیں کلام سکھانے کا مطلب یہ نہیں کہ اس طرح کسی کو سکھائے, کسی کا مینٹلی طور پہ جو ذہن چینج کر دیں. اگر ہم کہتے ہیں کہ اس کا کلام لیتے 3 باپ بیٹا روح القدس, ایسا نہیں ہے. ایک ہی خدا ہے اور اس نے طرح بائی طرح کیا کیا ہے, اپنے آپ کو ظاہر کیا ہے. اگر ایک شخص آپ کے سامنے آ کے کھڑا ہو کے کہتا کہ جی میں خدا ہوں, تو آپ اس کو تسلیم نہیں کرتے, ہم اسے مارتے, کچھ بھی کرتے, کیونکہ ہم جتنے اچھے لوگ ہیں. کہنے کا مقصد ہے اس نے ایک انسانی خاکہ پہن کے اس بات کی گواہی دی ہے کہ میں خدا ہوں, میں ہی سب کچھ ہوں. عیسائی کی کتاب اگر آپ پڑھیں تو وہاں لکھا کہتا ہے کہ اب میں آؤں گا. یعنی کون آگا؟ اگر میں بولتا ہوں کہ میں عرفان آؤں گا تو یعنی کہ میں ہی آؤں گا نا. یہ تو نہیں کہ میرے کو اٹھ کے آئے گا. تیری بات ہے, میں کہہ رہا ہوں تو میں آؤں گا, تو میں ہی آؤں گا. میں دوسرے روپ سے آؤں گا کہ جسے لوگ مجھے پہچان نہ سکیں, تو مجھ پہ یعنی کہ یقین کرنے کی بات ہے. کہنے کا مقصد ہے اگر آپ یوحنا کی انجیل سے پہلے باب کی تلاوت کرتے ہیں, وہاں کیا لکھا ہے, ابتدا میں کلام تھا, کلام خدا کے ساتھ تھا, اور کلام کیا ہوا مجسم, اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا کہ جیسے باپ کے اکلوتے کا ہے. یعنی کہ الفاظ کو, اردو کو تھوڑا اسٹڈی کریں, پڑھیں, بحث نہیں کریں کہ 3 خدا ہے. خدا ایک ہے. آمین, پریز دی لارڈ. وہ بیٹے کی صورت میں آیا. اب آپ کو کہتے ہیں کہ آسمان پہ کون بیٹھا ہوا تھا. تو یہ اس طرح کی جو مثال کی کتاب میں یہی سکھا رہی ہے صبح کہ اس طرح کی بحث نہیں کریں. اگر آپ کو نہیں پتہ تو نہیں کریں. اگر آپ نیا تمام تلاوت کریں تو وہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ یسوع مسیح ابتدا ہی میں تھا. تو پھر کلام کیا غلط ہے؟ اگر یسوع ابتدا میں تھا تو پھر خدا کہاں تھا؟ میرے عزیز, اس طرح کی بحث, اس طرح کی چیزیں 32ویں پہ بچوں کو دینا. بچے کا 32واں بائبل مقدس میں لکھا ہی نہیں. اگر موسیٰ کی شریعت کی کتاب اٹھائیں تو وہاں بھی ذکر نہیں بچے کا. یسوع مسیح نے خود بڑے ہو کے 32واں نے, یسوع مسیح جب خود بچا تھا اسے برکت دی. پاک روح پہ ہم بحث کرتے ہیں. میرے عزیز, اگر آپ غور سے تلاوت کریں تو بائبل مقدس میں پرانے عہد نامہ میں بھی کیا لکھا ہے کہ پاک روح, وہاں بھی روح کا ذکر ہے. وہاں پاک نہیں, وہاں روح کا ذکر ہے. اس کے کیا کہتا ہے کہ میں روح کی صورت میں کہاں اتر گیا؟ جی میں اتر گیا ایک بیابان میں جہاں ہڈیاں سوکھی پڑی ہوئی تھیں. اگر آپ یوحنا کے یعنی کہ مکاشفہ کی تلاوت کرتے تو وہاں کیا لکھا؟ یوحنا کیا کہتے ہیں کہ میں روح کی صورت میں اترا. وہاں بھی وہ روح الفاظ یوز کر رہا, پاک روح نہیں کہہ رہا. یعنی کہ بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک ہی چیز ہے. یسوع مسیح نے اسے پاک روح کہلوایا تاکہ وہ پاک ہستی ہے وہ خدا کی روح. جیسے میں نے بھی کہا کہ ابتدا میں کلام تھا, تو اگر بائبل مقدس کا پیدائش نکالے تو وہاں بھی لکھا ہے کہ ابتدا میں خدا کیا تھا؟ کلام تھا. خدا کا روح پانی پہ جنبش کرتا تھا. تو میرے عزیز, ان باتوں کو تھوڑا سمجھیں, بحث نہیں کریں. خدا ہمیں یہی سکھا رہا ہے کہ ہم اگر کلام کی تحقیقات کریں گے, ہم کلام پہ بحث کریں گے, ہم کلام کو عجیب و غریب الفاظ میں بکھیریں گے,
تو پھر ہم ہلاکت کے باعث ہیں، اگر ہم ان باتوں پہ فرمان کرتے ہیں، اس باتوں پہ عمل کرتے ہیں تو پھر ہم برکت کے باعث ہیں۔ تو میرے عزیز، آج صبح جو خدا آج مثال کی کتاب میں ہمیں عقل جو دے رہا ہے، عقل ٹی وی جو ہمارا پروگرام زندگی کی روٹی چلتا ہے، تو خدا ہمیں یہی سکھانا چاہ رہا ہے کہ ہمیں ان چیزوں سے اوائڈ کرنا، ہمیں اپنی راہ کو سچ کی طرف لے کے جو بائبل مقدس بتاتی ہے اس کو ماننا ہے، نہ کہ خادم کی، نہ کہ میری، نہ کسی کی۔ وہ کام کرے جو یسوع مسیح کرتا ہے۔ ہمیں ضرورت شریعت کے لحاظ سے تو ہم وہ چیزیں نہیں کر سکتے کیونکہ وہ گناہ کی طرف لے جاتی ہیں، ہمیں وہ کام کریں جو یسوع مسیح کہتا ہے۔ آمین۔ کیا کہتا ہے؟ توبہ کرو اور بپتسمہ لو۔ اگر ایسا ہوتا تو وہ کیوں کہتا؟ وہ تو پھر پوائنٹ ٹیبل دیتا کہ بچے کو بپتسمہ دو، اور اسے کہتا توبہ کرو اور بپتسمہ لو۔ توبہ کون کرتا ہے؟ جو گنہگار ہوتا ہے۔ چھوٹا بچہ گنہگار نہیں ہے، ہاں وہ گناہ میں پیدا ہوتا ہے مگر وہ پاک ہوتا ہے۔ آمین۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان چیزوں سے ہم باہر آ جائیں، تھوڑا سا بحث کرنا چھوڑ دیں، کلام کی تحقیقات نہ کریں۔ آپ کلام کی جگہ اپنی تحقیقات کریں، اپنے گھر گھرانے کی تحقیق کریں، خادم کی تحقیقات کریں، وہ آپ کے لیے زیادہ اچھا رہے گا اور آپ کے لیے باعث سے برکت ہوگا۔ آمین۔ تو خدا آج کے کلام کے وسیلہ سے، اس ہیکل ٹی وی کے وسیلہ سے، اور آج کا پروگرام جو زندگی کی روٹی ہے اس کے وسیلہ سے خدا آپ سب کو بڑی برکت ہے۔ خدا آپ سب کے ساتھ ہو۔ آمین۔ خدا آپ سب کے ساتھ ہو۔